تم پر تہمت لگوانے کے لیے قسم نہیں اٹھوائی بلکہ ابھی ابھی میرے پاس جبرائیل آیا ہے آ کر رب کریم کا سلام بھی دے رہا ہے اور مجھے کہہ رہا ہے فرمایا میرے رب کریم نے فرمایا اے میرا صحابہ میں نے تم پر تہمت لگوانے کے لیے قسم نہیں اٹھوائی بلکہ ابھی ابھی میرے پاس جبرائیل آیا ہے آ کر رب کریم کا سلام بھی دے رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ادھر یہ آپ کا یہ آپ کے غلام یا رسول اللہ ادھر یہ آپ کے غلام آپ کا ذکر کر رہے تھے اور ادھر رب کریم فرشتوں میں بیٹھ کر ان پر ناز کر رہا تھا اللہ سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری ان پر ناز کر رہا تھا ان پر فخر کر رہا تھا کہ فرشتوں تم تو کہتے تھے کہ مولا جھگڑا ہوگا خون خرابہ ہوگا یہ فسادی ہے فرمایا فرشتوں تمہاری نظر فسادیوں کی طرف تھی اور میری نظر ملادیوں کی طرف تھی حق محمد یا محمد حق محمد حق محمد حق محمد حق محمد سبحان اللہ ہم صحابہ کرام بھی تو یہی ذکر کرتے تھے نا جو آج ماشاءاللہ ہم ہم یہاں پر حضور کا ذکر کر رہے ہیں اور ان پر اللہ تعالی فرشتوں کو کہہ رہا ہوگا فرشتوں تم تو کہتے تھے کہ مولا یہ بارود والے ہیں فرمایا فرشتوں تمہاری نظر بارود والوں کی طرف تھی اور میری نظر درود والوں کی طرف تھی سبحان اللہ سبحان اللہ نعرہ رسالت تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت سبحان اللہ میرے بزرگوں توجہ فرما نبی کا ذکر کوئی شرک نہیں کوئی بدعت نہیں بلکہ یہ صحابہ کرام کی سنت ہے بیشک کو نبی کا ذکر کیا چاہتا ہے نبی کا ذکر تو ہر سنی کرتا ہے میرے بزرگو وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسِ حضور پاک کو ایسے مانو جیسے صحابہ کرام نے مانا ہے حضور کو ایسے مانو جیسے صحابہ کرام نے مانا ہے تو میرے بزرگو دعا ہے جو سنے اللہ پاک ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین سن سارے ہاتھ اے اللہ تجھے تیری عزت کا واسطہ عظمت کا واسطہ جمال کا واسطہ کمال کا واسطہ تجھے تاجدار ختم نبوت کا واسطہ ابو بکر کی صداقت کا واسطہ عمر کی عدالت کا واسطہ عثمان کی سخاوت کا واسطہ مولا علی کے شجاعت کا واسطہ سیدہ طیبہ طاہرہ عابدہ عالمہ فاضلہ خاتون جنت جناب فاطمہ تو زہرا کے پردے کا واسطہ بی بی آمینہ کی عزت کا واسطہ میرے مولا تجھے حسین کریمین طیبین طاہرین مطاہرین منیرین شہیدین دونوں شہزادے امام حسن امام حسین کی شہادت کا واسطہ اے اللہ جتنے میرے بھائی بزرگ یہاں آئے ہیں سب پر رحمت فرما اے اللہ سب کی تمام مشکلاتوں کو آسان فرما اے اللہ سب کو صحت و تندرستی دے مولا میرے انکل ارشد کو ہمیشہ اپنے حفظ و امان میں رکھ مولا آج کی یہ محفل اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما آمین ثم آمین یا رب العالمین اب ایک دفعہ ذرا سارے بولو لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک